अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अयाज असलम और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, आज की वीडियो में बड़ी दिलचस्प किस्म की गुफ्तगू जो है वो होने जा रही है, और वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले, इमरान खान से दगा करने वाले दो जो बड़े नाम हैं सियासत के, वो आखिरकार अपने अंजाम को पहुँच चुके हैं, सियासत से अलहदगी इख्तियार कर चुके हैं। इस पर बात करेंगे आज की वीडियो में। शराकत इक़्तिदार का फार्मूला आलमोस्ट जो है वो तय पा चुका है। खबरें ये आ रही हैं कि बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म और मरियम नवाज़ जो है वो वज़ीर आला पंजाब होंगी, और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की छुट्टी की खबरें जो है वो भी आ रही हैं। और तीसरी चीज़ आज की वीडियो में जो हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, इसके हवाले से हम बात करेंगे कि आइंदा मरकज़ में या पंजाब में बनने वाली जो हुकूमतें हैं, ये किस करवट बैठेंगी और सिचुएशन जो है वो क्या बनेगी। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। वीडियो में सबसे पहले आपको बताऊं कि दो बड़े नाम जो जिन्होंने खान के साथ बेवफाई की, पहले उन्होंने सियासी जमात को छोड़ा और उसके बाद उन्होंने अपनी पार्टी बनाने का ऐलान किया, और उसके बाद उन्होंने इंतखाबात में हिस्सा लिया। लेकिन इन इंतखाबात के अंदर आवाम ने उनकी इतनी आओ भगत की, इतने खूब तरीके से उनको वोट डाले कि बेचारे सियासत से अलग हो गए। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर तरीन की। इमरान खान से अलग हुए तो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बनाई, चेयरमैन बने, और अब जब उन्हें 2024 के अंदर बुरी तरह अपने हल्के से शिकस्त का सामना करना पड़ा है, तो उन्होंने सियासत ही छोड़ने का ऐलान कर दिया है। इसके साथ साथ आपको बताएं कि परवेज खटक जो कि वज़ीर दिफा रहे इमरान खान के दौर में, और उसके बाद जब कड़ा वक्त आया पार्टी के ऊपर तो पार्टी को छोड़ने का ऐलान किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस बना ली, और उसके बाद उनको अपने हल्के से ना सिर्फ उनको बल्कि उनके दामादों को और उनके रिश्तेदारों को भी बुरी तरीके से केपीके में शिकस्त हुई है, और उसके बाद अब उन्होंने भी सियासत से दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया है। इसके साथ साथ जमात इस्लामी के अमीर जो है सिराजुल हक, उन्होंने भी अपनी जो अमीरी है या आप कह रहे पार्टी सरबराही है जमात इस्लामी की, उससे दस्तबरदार होने का जो है ऐलान कर दिया है। तो ये तीन की आज बड़ी अहम डेवलपमेंट है। तीन बड़ी शख्सियात जो है उन्होंने अलहदा होने का ऐलान कर दिया है। अच्छा, इसके साथ साथ आपको ये आगाह करें कि इस वक्त शराकत इक़्तिदार का जो फॉर्मूला है वो बड़ी तेज़ी के साथ अपने पाए तकमील को पहुंच रहा है। मुलाकातों का सिलसिला जारी है नून लीग की जो है पीपल्स पार्टी के साथ, MQM के साथ, और इन मुलाकातों के साथ साथ जोड़ तोड़ का सिलसिला जो है वो भी जारी है। इस वक्त अगर हम ताज़ा तरीन जो पोजीशन है उसके हवाले से अगर मैं आपके साथ थोड़ी सी चीज़ें जो है वो शेयर कर दूँ, थोड़े सा आपके साथ जो है वो डिस्कस कर दूँ, तो अभी आप देखिए कि इस वक्त जो पार्टी पोजिशन है वो मैं अगर आपके साथ शेयर कर दूँ, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गुज़श्ता रोज़ में एक वीडियो में अपनी बता चुका हूँ कि जो जनरल सेक्रेटरी थे लाहौर के, जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट या आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ा, PTI के नाम पे वोट हासिल किया, और उसके बाद वो शामिल हो चुके हैं इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अंदर। जनरल सेक्रेटरी लाहौर थे वो। इस हवाले से वीडियो जो है मौजूद है शॉर्ट्स में हमारे पास, आप चैनल पे देख सकते हैं। अच्छा, इसके साथ साथ इस वक्त जो अगर टोटल हम बात करें तो इंडिपेंडेंट उम्मीदवार अब रह गए हैं 93, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की सीटें हो चुकी हैं 79। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीटें हो गई हैं 54, MQM की 17, इंडिपेंडेंट की 8, JUI फे की जो है वो 4, और PML की जो है वो 3 सीटें हो चुकी हैं। अच्छा, अब इस तरीके से अब अगर सूरत हाल हम देखें जो हमें वाजे होती हुई नज़र आ रही है, और जिसके ऊपर हम गुफ्तगू भी कर रहे हैं कि इस वक्त नून लीग जो है वो पार्टी पोजिशन में अगर देखें तो सरे फहरिस्त है सबसे ज़्यादा सीटें हासिल करने के हवाले से। लेकिन उसके बावजूद जो पीपल्स पार्टी है वो इस वक्त बड़े भारों पे है। जाहिर है पीपल्स पार्टी के बगैर जो है वो किसी भी तरीके से जो है वो हुकूमत नहीं बन रही। PTI जो है वो पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद करेगी नहीं, बड़ा वाज़ेह उन्होंने कह दिया है। और इसके साथ साथ जो नून लीग है अब वो जोड़ तोड़ कर रही है। अब जोड़ तोड़ में जो चीज़ें सामने आ रही हैं, ज़राए जो खबर दे रहे हैं कि मियाँ साहब जो हैं वो, मैं अपनी वीडियोज़ में पहले भी बता चुका था, ये मैं तज्जिया कर चुका था कि मियाँ साहब कभी भी ये मखलूत हुकूमत वाली जो एक तरह से मैं कहूँगा चवल ही मार रहे हैं। वैसे ये जो बज रही है इसका हिस्सा वो नहीं बनेंगे और वो वजारत उस्मा में नहीं आएंगे, और अब वो खबरें सच होती हुई दिखाई दे रही हैं। ज़राए ये कह रहे हैं कि नून लीग के जो बड़ी अहम रहनुमा है उन्होंने तस्दीक की है इस बात की कि मियाँ साहब वज़ीर आज़म नहीं होंगे, शहबाज शरीफ जो है वो वज़ीर आज़म के ओहदे पर आएंगे। लेकिन अंदर से अब खबरें ये भी आ रही हैं कि दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी जो है वो अटक गई है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जो हैं वो इस बात पर अटक गए हैं, और पीपल्स पार्टी का ये ख्याल है कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं उनको मुल्क का वज़ीर आज़म होना चाहिए, और इसके साथ अगर वो वज़ीर आज़म बनते हैं तो वो पंजाब के अंदर, हालांकि नून के पास इस वक्त मेजॉरिटी मौजूद है लेकिन उसको फिर भी इत्तेहाद करने के लिए सीटें चाहिए, तो पीपल्स पार्टी उसके साथ इत्तेहाद करेगी तो जो वजारत आला है वो मरियम नवाज को दिए जाने का इम्कान है। अच्छा, इस सारी सूरत हाल में फिर हमें नजर ये आता है
کہ میاں صاحب کدھر جائیں گے، تو وہی بات ہوگی کہ میاں صاحب جو ہے وہ اب دوبارہ واپس لندن چلے جائیں گے، ان کے زیادہ لندن جانے کے چانسز جو ہیں وہ اب بڑھ گئے ہیں، کیونکہ جس طریقے سے وہ حکومت چاہ رہے تھے اور جس طریقے سے انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی کہ ان کو حکومت دی جائے، اس طریقے سے حکومت نہیں ملی، گو کہ سیٹیں تو ان کو دے دی گئیں انتخابات کے اندر، کس طریقے سے دی گئیں پورے ملک نے اس کو دیکھا ہے، اس پہ تو میرے خیال میں بات کرنا بنتا بھی نہیں ہے کہ کس طریقے سے سیٹیں نون کی جو ہیں وہ نون کو ملی ہیں، لیکن سیٹیں ظاہر ہے اب ان کے پاس ایک مینڈیٹ ہے، اس ٹائم ایک واحد سیاسی جماعت ہے جو سب سے زیادہ سیٹیں جس نے لی ہیں، آزاد امیدوار اب جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں اب نون میں شامل بھی ہو رہے ہیں، لیکن اس تمام تر صورتحال میں جو ایک چیز ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے چیزیں جو ہیں وہ مشکل ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ یہ اعلان کر چکے ہیں کہ انہوں نے پہلے اعلان کیا تھا کہ ہم حکومت بنائیں گے، پھر انہوں نے کہا نہیں جی اب ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے، کیونکہ ان کو پکچر کلیئر ہو گئی ہے کہ ان کے پاس اتنے نام جو ہے وہ نہیں ہیں، پھر ان کے ساتھ کوئی اتحاد بھی نہیں کر رہا، اور انہوں نے یہ اناؤنس کیا تھا کہ جناب وہ جو ہے مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ ملیں گے، اور اس کے بعد اس کا فائدہ ان کو یہ ہو جائے گا کہ ریزرو سیٹیں ان کے پاس آ جائیں گی، لیکن جس طریقے سے اس وقت جو آزاد امیدوار ہیں وہ شامل ہو رہے ہیں نون کے ساتھ، یا پی پی جس طریقے سے اتحاد کر رہی ہے، جس طرح کوشش کر رہی ہے، تو پاکستان تحریک انصاف حکومت میں تو کبھی نہیں آ سکتی۔ ہاں یہ ایک اچھا آپشن ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ایک اچھی اپوزیشن کے طور پہ سامنے آئے اور کبھی بھی جو حکومت ہوگی اس کے لیے میدان کھلا نہ چھوڑے۔ یہ غلطی ماضی میں تحریک انصاف کر چکی ہے، جب عمران خان جو ہیں انہوں نے جب ان کو ہٹایا گیا تھا وزارت عظمیٰ سے، اور اس کے بعد اپوزیشن میں گئی تھی پاکستان تحریک انصاف، تو اس کے بعد انہوں نے تمام کے تمام لوگ جو ہیں انہوں نے استعفے دے دیے تھے اور ایک پورا کھلا گراؤنڈ دے دیا تھا پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کو انہوں نے۔ اب وہ غلطی جو ہے وہ اس کو نہیں کرنی چاہیے۔ پھر اور خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ شراکت اقتدار کے فارمولے میں یہ بات بھی چل رہی ہے کہ 3 سال کے لیے وزارت عظمیٰ جو ہے وہ نون لیگ سنبھالے گی اور 2 سال کے لیے وزارت عظمیٰ جو ہے وہ پیپلز پارٹی سنبھالے گی۔ تاہم اب یہ تمام چیزیں پری میچور ہیں۔ نون لیگ کی جانب سے جو ہے نون لیگ کے جو ترجمان ہیں مریم اورنگزیب صاحبہ، سابق وفاقی وزیر اطلاعات بھی رہ چکی ہیں، ان کی جانب سے ایسی تمام خبروں کی تردید کی گئی ہے کہ جس میں یہ کہا جائے کہ وزیر اعظم جو ہیں وہ بلاول بھٹو ہوں گے اور وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ مریم نواز ہوں گی، شہباز شریف جو ہیں اور نواز شریف وہ وزارت عظمیٰ کے دور سے باہر ہوں گے، تو ان کی جانب سے ایسی خبروں کی جو ہے وہ تردید بھی کی گئی ہے۔ لیکن اندر کھاتے جو خبریں آ رہی ہیں، جو ذرائع سے خبریں آ رہی ہیں، وہ یہی ہے کہ اس وقت نون لیگ کے لیے بڑا مشکل ہو گیا حکومت بنانا، کیونکہ پی پی جو ہے اس وقت بڑے زوروں پہ ہے، بھاروں پہ ہے، ظاہر اس کا بنتا بھی ہے کیونکہ اس کے بغیر نہ اگر پی ٹی آئی چاہے تو شاید وہ پی پی سے اتحاد کر کے گورنمنٹ میں آ سکتی ہے، لیکن کبھی بھی پی ٹی آئی ایسا کرے گی نہیں، کیونکہ عمران خان کبھی بھی مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس حوالے سے جو ہے وہ جائیں گے، بلکہ وہ اپوزیشن میں بیٹھنا جو ہے وہ زیادہ پسند کریں گے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ علیمہ خان جو عمران خان کی بہن ہے، ان کی جانب سے کچھ دن پہلے جو ہے ایک ٹویٹ کیا گیا تھا جس میں ان کی جانب سے علی محمد خان کو وزیر اعظم کے لیے نامزد کرنے کے حوالے سے ایک سوال پوچھا گیا تھا ایکس کے اوپر، اور بہت سے لوگوں نے اس کا جواب دیا، اور آج آفیشیلی پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس نے وزارت عظمیٰ کے لیے علی محمد خان جو ہے ان کو نامزد کر دیا، اور علی محمد خان آپ جانتے ہیں ہی از دی لیڈر پاکستان تحریک انصاف کے، کہ جنہوں نے مشکل وقت میں پارٹی کو جو ہے وہ نہیں چھوڑا اور وہ پارٹی کے ساتھ ہی جو ہیں وہ موجود رہے۔ علی محمد خان کا شمار جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ایسے جو امیدوار ہیں ان میں ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں کچھ اور چیزیں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ یہ جو شراکت اقتدار کا فارمولہ ہے، یہ جو جوڑ توڑ چل رہی ہے، اس میں ایم کیو ایم کا جو کردار ہے وہ بھی بڑا اہم ہوگا، اور ایم کیو ایم جو ہے وہ بھی اب ظاہر ہے ایم کیو ایم کو تو آپ کو پتہ ہے جہاں کا اس کو ہوا ملے گی، جہاں کی ایم کیو ایم کو کہا جائے گا ایم کیو ایم اسی کو جوائن کر لے گی۔ اور اس حوالے سے بلاول بھٹو جو ہیں وہ بھی ایک بڑا کلیئر سٹانس جو ہے وہ رکھ چکے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں اور وہ اس بات کو کہہ چکے ہیں کہ ہمارے بغیر جو ہے وہ حکومت نہیں بن سکتی ہے، لہٰذا کسی بھی جماعت کو حکومت بنانے کے لیے ہمارے ساتھ جو ہے وہ آنا پڑے گا۔ تو یہ ظاہر ہے ان جماعتوں کو جانا پڑے گا ان کے ساتھ حکومت بنانے کے لیے، لیکن یہ تھوڑا سا مشکل ضرور ہو جائے گا۔ تو اب جو صورتحال ہے وہ یکسر آپ سمجھ لیجیے کہ دلچسپ ہوتی چلی جا رہی ہے۔ ابھی یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی اگر وزارت عظمیٰ میں نہیں آتی، مطلب بلاول بھٹو جو ہیں وہ وزارت عظمیٰ کی دوڑ میں نہیں آتے ہیں، تو پھر جناب صورتحال یہ ہوگی کہ صدر جو ہیں وہ آصف علی زرداری صاحب ہو جائیں گے، اور اس کے بعد آصف علی زرداری کی صدارت کے بعد وزارت عظمیٰ جو ہے وہ آ جائے گی نون کے پاس، اور وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ہوگا بلوچستان کے اندر، اور پنجاب کے اندر ہوگا مسلم لیگ نواز سے۔ کون ہوگا یہ کہنا کچھ بھی جو ہے وہ قبل از وقت ہوگا۔
اور سندھ میں تو آپ کو پتا ہے کیونکہ پیپلز پارٹی کی میجورٹی ہے تو سندھ کا وزیر اعلیٰ جو ہے پیپلز پارٹی سے ہی آئے گا، اور کے پی کے میں آزاد امیدوار اس وقت سچویشن میں موجود ہیں، اتنی بڑی تعداد میں موجود ہیں عمران خان کے کھلاڑی جو ہیں کہ وہ حکومت بنا سکتے ہیں، لیکن ابھی آئندہ آنے والے 2 سے 3 دن میں جو ہے وہ پکچر بڑی حد تک کلیئر ہو جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد کے تینوں حلقوں کے لیے الیکشن کمیشن نے نوٹیفکیشن جو ہے وہ جاری کر دیا ہے، جس کا رزلٹ جو ہے وہ روک لیا گیا تھا، اور نون لیگ کے ہی آلموسٹ دونوں ارکان رانا عقیل کامیاب قرار پائے ہیں، اس کے ساتھ طارق فضل چودھری قرار پائے ہیں، اور آزاد امید راجہ خرم نواز جو پی ٹی آئی کے جن کے ساتھ حصہ تھا لیکن ابھی آزاد حیثیت سے لڑے تھے، نون ان کو سپورٹ کر رہی تھی اور نون لیگ نے طارق فضل چودھری کو ان کے حق میں دستبردار کر دیا تھا وہاں سے، تو وہ جیتے ہیں۔ تو مطلب یہ کہ یہ بھی آزاد امیدوار نون کے ساتھ شامل ہو جائیں گے۔ تو اس وقت سچویشن خاصی دلچسپ ہوتی جا رہی ہے اور پی ٹی آئی کے لیے مشکلات بھی جو ہیں وہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ تو یہ تھی کچھ آج کی اپڈیٹس جناب، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔